अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी और आपका होस्ट आमिर अली। लाइक एवर हम जब भी बात करते हैं मौजूदा सिचुएशन की बात करेंगे। हम लास्ट हमारे प्रोग्राम में बजट पे बात होती रही कि बजट कैसे फ्रूटफुल हो सकता है, कैसे हमारे लोगों को इससे मैक्सिमम बेनिफिट मिल सकता है। लोग यही समझते हैं कि बजट वही होता है जिसमें कुछ पैसे उनकी जेब में चले जाएं। गवर्नमेंट ऐसा नहीं सोचती। गवर्नमेंट ये सोचती है कि वो लोगों को फैसिलिटेट करे। इसी सिलसिले में अभी बहुत सारे डिप्लोमेटिक डेवलपमेंट हुई और एक डिप्लोमेटिक डेवलपमेंट ये है कि एक सिग्नेचर हुए हैं ईरान और अमेरिका के दरमियान, जिसे इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर का नाम दिया गया है। उस पर भी बहुत सारी बात हो रही है और उसके भी बहुत सारे आफ्टर इफ़ेक्ट्स आएंगे। हमारे पैनल में आज मौजूद हैं सर GR बलोच साहब हैं, बड़े एक सीजन डिप्लोमेट हैं। उसके साथ ब्रिगेडियर गजनफर डार साहब मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, वी वेलकम यू टू आवर शो। एंड कर्नल रिटायर्ड अतर साहब, अतर रहमान साहब, welcome you all to my show. And I want to start with सर GR बलोच साहब। सर, ये जो डिप्लोमेटिक सक्सेस मिली है पाकिस्तान को, आफ्टर दैट एक बड़ा लंबा एक टेन्योर ऐसा गुजारना पड़ा कि पूरी दुनिया टेंस थी कि किसी वक्त भी दोबारा वो चिंगारी जो है वो दोबारा एक आग की सूरत इख्तियार कर सकती है, जंग दोबारा हो सकती है। लेकिन पाकिस्तान ने इसे डिप्लोमेटिकली भी बड़ा कंट्रोल रखा और फाइनली वो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर जिसका जिक्र किया जा रहा है कि जी इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर हो गए, जिसका मतलब है अब इम्प्लीमेंटेशन होगी। हाउ डू यू फील द करैक्टर ऑफ पाकिस्तान ऑन डिप्लोमेटिक ग्राउंड्स? बहुत शुक्रिया। देखिए, 35-40 साल डिप्लोमेटिक सर्विस में गुजरे मेरे, और बहुत सारी ऐसी भी इवेंट्स गुजरे जो कि क्राइसिस की सिचुएशन थी। लेकिन मेरे ख़्याल में कि इस वक्त हमारी जो गुज़श्ता 75 साला डिप्लोमेटिक हिस्ट्री है, उसमें आई थिंक पहली दफ़ा हम दो चीज़ें कर रहे हैं, और वो आलमी नौइयत की है, ग्लोबल नौइयत की है और स्ट्रेटजिक है, और जियो इकोनॉमिक्स भी उसमें शामिल है। कि हमने एक जंग को रुकवाने में और उसके बाद उसको बंद करने में, और वहाँ पे सेकंड ये किया कि एक दो फरीकैन जो कि 47 साल से एक दूसरे के सोर्न एनिमी थे, एक दूसरे के दुश्मन के, एक दूसरे को तसव्वुर करते थे, उनको एक टेबल पे ला के बिठा दिया इस्लामाबाद में। इट वाज 47 ईयर्स। होता ये कि जब आप मिलते नहीं हो तो जो भी नैरेटिव बनाती हैं फोर्सेस, वो वही उसका नज़र आता है कि ये वही एक बीस्ट होगा, चाहे वो ईरानी क्या सोचे थे अमेरिका के मुतालिक या अमेरिका ईरान के मुतालिक। लेकिन जब मिलते हैं, बात करते हैं, तो फिर उनको वो जो कॉमन फैक्टर ऑफ बीइंग द मेंबर ऑफ द ह्यूमन फैमिली, अरे भाई ये तो इंसान है, इसकी भी दो आंखें, जुबान है, हमारी तरह से लहू भी लाल होगा इसका। तो आई थिंक इट मेक्स अ लॉट ऑफ डिफरेंस। और वाकई नज़र भी हमें आया, क्या जाए कि उस वक़्त बड़ा बातचीत हो रही थी कि नहीं कुछ हुआ, साइन नहीं हुआ, लेकिन मैं हमेशा कहता था कि ये बड़ी जंग रुकवाई है आपने, सिर्फ दो या तीन ताकतों के दरमियान नहीं, ये आपने रीजनल और ग्लोबल वॉर बंद कराई। फिर आपने एक बहुत बड़े मईशी बहरान से, मुआशी बहरान से दुनिया को बचाया। उसके लिए एक प्रोसेस आपने अंडरटेक किया था, आपने कोई इवेंट अंडरटेक नहीं किया था। GR बलोच साहब, मैं इसी में एक क्वेश्चन जो अपीयर होता है कि उस वक्त दुनिया में और भी ताकतें थी, पाकिस्तान बीइंग लाइक अ वेरी नॉर्मल, एक वेरी रीजनल सा एक एरिया जहाँ पे हम बड़ा सफ़र भी करते रहते हैं। हम यहाँ पे सबसे ज़्यादा टेररिज्म को सफ़र कर रहे हैं, जो कि बहुत से मुल्कों की तरफ से स्टेट स्पॉन्सर्ड भी है। उस टेररिज्म को सफ़र कर रहे हैं, फिर हमारे इकोनॉमिक क्राइसिस थे। तो पूरी दुनिया ने ये एक एहसास सिर्फ पाकिस्तान को ही क्यों मिला कि उसने इस तमाम मैटर को न्यूट्रलाइज किया? बहुत अच्छा सवाल है, और मेरे ख्याल है मरकजी जो नुक्ता इस पूरे प्रोसेस में है यही कि वाई पाकिस्तान। नाउ दिस क्वेश्चन इज बीइंग आस्क्ड। देखिए, वाई पाकिस्तान, हाउ द वर्ल्ड वुड आंसर एंड हाउ ए पाकिस्तानी वुड आंसर। लेट मी आंसर एज अ पाकिस्तानी। वाई पाकिस्तान? बिकॉज पाकिस्तान एक जवाबदार रियासत है। तो हमने एज ए जवाबदार रियासत एक अखलाकी इसलिए कि हमारे फाउंडर फादर ने कहा था
کہ ہماری فورن پالیسی دو اصولوں پہ ہوگی, پیس ود ان اینڈ پیس ود آؤٹ. یہ فاؤنڈیشنل پالیسی جس کو ہم نے امپلیمنٹ کیا, اور پھر اس کے علاوہ ہیومینیٹیرین, ریلیجس اور قانونی بھی اس میں تقاضے تھے کہ ہمیں تاریخ کے درست سمت میں کھڑا ہونا تھا, اور تاریخ کا درست سمت یہی تھا جہاں الحمدللہ ہماری بہت بصیرت والی قیادت, اور مجھے نام لینے میں کوئی حرج نہیں, فیلڈ مارشل عاصم منیر, Yes. I have actually named him, so I will name in your program, he is the soldier of peace. Whether some forces in Pakistan may like or not, I don't care, but he really genuinely is. ساتھ of course the Prime Minister, تو وہ آپس میں کوآرڈینیشن, ملٹری ڈپلومیسی اور جو سول کمپوننٹ ہماری گورنمنٹ کا مل کے یہ آپ کو کامیابی اور اعزاز حاصل ہوا ہے. سر بلوچ صاحب, ہم ہمیشہ, صرف ایک میں لفظ کہوں گا, ہم ہمیشہ پاکستان بننے سے لے کے جب بچے بھی تھے اسکولوں میں, ہم جو ہے وہ حجاز کی بات کرتے ہیں. دیٹ از آور ڈریم کہ مڈل ایسٹ کا حصہ ہوں, کہیں وہاں کام آئے. تو اللہ نے دو آپ کو گزشتہ ایک سال میں دو بڑے اعزاز ملے. آپ نے ڈیفنس پیکٹ کیا سعودی عرب کے ساتھ, تو آپ یو بیکیم دا کو گارڈین آف دا ٹو جو بڑے ہمارے کعبہ اور مکہ اور مدینہ حرمین شریفین کے. ایک یہ شرف حاصل ہوا, سیکنڈ شرف حاصل ہوا کہ آپ نے مڈل ایسٹ کو اس شیطان ریاست جو ہے اسرائیل کی, اس کے ایک بہت بڑے منصوبے سے بچا لیا. آپ نے ایک بہت ہی طاقتور قوم ہے جو کہ ادروائز ایران کی بڑی باغیرت قوم ہے, بڑی ریسورس والی قوم ہے, اس کو مکمل تباہی سے بچایا. آپ اور ہم جانتے ہیں کہ اس شخص نے کیا کہا تھا کہ آج رات ایک سویلائزیشن برباد, خدا نہ کرے برباد ہونے جا رہی ہے. Sir, with apology, I have to move to with some question to Brigadier Ghazanfar. If you allow me, اگر آپ مجھے اجازت دیں کہ بریگیڈیئر صاحب, تھینک یو اینڈ فار ویٹنگ فار اس. سر بڑی اچھی بات کی ایک ڈپلومیٹک گراؤنڈ پہ, اور انہوں نے نام لے کے کہا کہ یس دا پرسن ہو پلیڈ اے ویری بگ کریکٹر, ہمارے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب, ان کا ایک بہت بڑا کریکٹر ہے. سر ابھی جسٹ ان دیز فیو ڈیز ایک خبر سامنے آ رہی ہے کہ ان ہی 2-4 دنوں میں یہ جب ایران سے جو پابندی اٹھی ہے, ایران نے کوئی $1.4 بلین پلس کا پیٹرول سیل بھی کر دیا انٹرنیشنل مارکیٹ میں. یعنی دے ور سو تھرسٹی فار دیٹ فارن ایکسچینج, اور وہ اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے, ظاہر ان کی ڈپینڈنسی تھی بڑی دیر سے, آئل کی ڈپینڈنسی تھی, آئل چوری سے بیچتے تھے یا بغیر چوری کے بیچتے تھے, لیکن ایران کی اکانومی بیس کر رہی تھی آئل کے اوپر. تو سر اس ساری سکسیس میں چلے ایران کو کوئی سکسیس ملی ہے, وٹ ڈو یو فیل اباؤٹ پاکستان؟ پاکستان کی بہت بڑی ڈپلومیٹک ایفرٹ ہے. ڈو یو سی پاکستان ویئر وی آر گیٹنگ سم ڈپلومیٹک بینیفٹس؟ جی ڈیفینیٹلی پاکستان کا جو ڈپلومیٹک پروفائل ہے وہ بہت بڑا ہے اس سارے کرائسس کے اندر. اور جیسے بات کر رہے تھے ایمبیسڈر صاحب بھی, میں ان کی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا. اور آپ نے بھی سوال کیا تھا جو پاکستان کو کیوں سلیکٹ کیا گیا یا پاکستان ہی کو کیوں چنا امریکہ اور ایران نے میڈیشن کے لیے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ پچھلے سال بھی ایک جنگ ہوئی تھی جس میں اسرائیل اور یو ایس اے نے بمبارڈمنٹ کی تھی ایران کے اوپر. تو اس کے اندر بھی پاکستان نے ایک بڑا اچھا رول پلے کیا تھا, اور اس ٹینشن کو ایکچولی پاکستان کی جو ایفرٹس تھی وہ انہوں نے ڈیفیوز کیا تھا, اور اس کی ایکنالجمنٹ بھی ایران نے کی تھی. آپ کو یاد ہوگا ایرانی پارلیمنٹ میں نعرے بھی لگائے گئے تھے تشکر پاکستان کے. تو یہ پچھلے سال جو کانفیڈنس بلڈ ہوا تھا, ٹرسٹ بلڈ ہوا تھا پاکستان کے اندر یو ایس اے کا اور ایران کا, وہ اس نے ایک بہت میجر رول پلے کیا کہ دونوں نے پاکستان کو چوز کیا فار میڈیشن. تو یہ ہمارا میڈیٹری رول تھا. دوسرا یہ ہے کہ جب ہم نے انڈیا کو شکست دی تو ہمارا جو ملٹری پروفائل تھا وہ بھی بڑھ گیا, اور اوور آل ایز اے اسٹیٹ پاکستان جو ہے وہ ایمرج ہوا ایز اے مڈل پاور.
اور وہ کنفرم اس طرح سے ہوا پاکستان کا مڈل پاور کا سٹیٹس جب سعودی عرب نے ہمارے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا. تو وہ اس میں پاکستان کا رول جو ہے ساؤتھ ایشیا سے نکل کے تو ویسٹ ایشیا میں بھی ہو گیا. تو پاکستان ایمرج ایز اے مڈل پاور. اب یہ جو سٹیٹس لے کے ہم آگے چلیں گے تو اب اس میں ہمارا جو مڈل ایسٹ کی سیکیورٹی میں اور ان مینی ویز مڈل ایسٹ کی جو پاور پالیٹکس ہے اس کے اندر پاکستان کا ایک بڑا پرومیننٹ اور ایفیکٹو رول رہے گا. اور اس رول کے اندر ہی آپ دیکھیں کہ ہم میڈیشن جو ہے وہ نہ صرف ہم امریکہ اور ایران کے درمیان میں کریں گے بلکہ آنے والے دنوں میں آئی ایم شیور کہ ضرورت پڑے گی کہ عرب ممالک جو ہیں ان کے اور ایران کے درمیان میں جو میڈیشن ہے کیونکہ کافی ساری اس میں بھی آپ کو پتا ہے کہ لیک آف ٹرسٹ ہو گیا ہوا ہے اور بڑی شکر رنجی پیدا ہو گئی ہوئی ہے کہ ایران نے بمبارڈمنٹ کی میزائل اور ڈرون اٹیکس کیے گلف کنٹریز کے اوپر. تو ان دونوں کے درمیان میں جو میڈیشن ہے جو ثالثی کا رول ہے وہ بھی پاکستان ہی پلے کرے گا. تو اس لحاظ سے پاکستان کا جو پروفائل ہے ایز اے مڈل پاور وہ بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جائے گا عرب ورلڈ میں بھی اور اوور آل ود ان دا ورلڈ جو گریٹ پاورز ہیں یو ایس اے ہے چائنا ہے رشیا ہے ان کی بھی نظروں میں ان کا جو اسٹریٹجک کیلکولس ہے اس کے اندر بھی پاکستان کی اہمیت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے ایک سنگولر آنر ہے اور ہمارا یہ جو ڈپلومیٹک اسٹیچر ہم نے ایک ایلیویٹڈ اسٹیچر اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے ان ٹائمز ٹو کم انشاءاللہ یہ برقرار رہے گا. بریگیڈیئر صاحب Thank you very بالکل آپ کی بڑی زبردست آبزرویشن ہے. بیفور آئی گو ٹو سر کرنل اطہر رحمان صاحب میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ مڈل ایسٹ میں یعنی کہ دنیا کا جو نقشہ ہے اس میں پاکستان کو ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے نکال کے ویسے مڈل ایسٹ میں ڈال دیا گیا ہے. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. یہ ورلڈ بینک کی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے. تو ہمارے بریگیڈیئر صاحب اس کا بھی ذکر کر رہے تھے اور پاکستان کے کردار کا بھی ذکر کر رہے تھے. ایک بڑا اہم نقطہ اٹھایا تو بریگیڈیئر صاحب نے تھا لیکن یہ کویسچن میں کرنل اطہر رحمان صاحب کے پاس لے کے جانا چاہتا ہوں. کرنل صاحب وہاں پہ تشکر پاکستان کی ریلی بھی نکلی ایران میں, ایران کی پارلیمنٹ میں بھی کہا گیا. اس کے بعد ان کا ایران کے ایک نیوز پیپر میں اپنے فرینڈلی اور اپنے اینیمی کنٹریز کے نام پرنٹ کیے گئے, باقاعدہ ان کو شائع کیا گیا اور پاکستان کے نام کو بڑا اچھے طریقے سے پروموٹ کیا گیا. بڑے عرصے بعد یہ کچھ ہوا ہے, یہ ایسے سارے حالات پیدا ہوئے ہیں. Colonel Sahab, I need your not brief, in detail observation about this current situation. Thank you very much, Amir Sahab, for taking me in your program. Amir Sahab, میں آپ سے ایک پہلے سوال خود کرنا چاہوں گا کہ اگر وہ پاکستان کو میڈیٹر نہ بناتے تو کس کو بناتے؟ Yes, well, سوال بھی آپ اس کا لیکن کس کو بناتے؟ چلے میں ایز این آبزرور تو نہیں لیکن میں ایز اے اسٹوڈنٹ آپ کو یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید ناٹو اس وقت نہیں تھا, شاید ایسٹرن کنٹریز یعنی جاپان, کوریا, دیور پارشل, لیکن اس کے باوجود پاکستان بڑی کمزور پوزیشن میں تھا کہ وہ میڈیٹر بن جاتا. نہیں, پاکستان کمزور پوزیشن میں نہیں. میں اس چیز سے آپ سے ڈسکری کرتا ہوں. آپ کو یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سب ایک خلاف پیدا ہوا تھا کیونکہ انڈیا اور اسرائیل جو تھے, یو اے ای جو تھے, یہ الائن ہو چکے تھے, یہ الائز بن چکے تھے. ٹھیک ہے, تو اس خطے میں جیوگرافیکلی اور ڈیموگرافیکلی اکنامکلی انڈیا ایک ڈومیننٹ پلیئر ہے. اس نے اپنے آپ کو ایک سائڈ پہ کر لیا تھا اور کیا عرب کنٹریز جو تھے وہ ویسے ایران کے ساتھ اتنے زیادہ کوئی الائن نہیں تھے. تو اٹ واز اونلی پاکستان, اور پاکستان کیپٹلائز دس اپرچونٹی. پاکستان کو موقع ملا اور پاکستان نے یہ اس پہ صحیح طریقے سے عمل کیا, اس کو کیپٹلائز. میں تو کرنل صاحب آپ کی بات کو سیکنڈ کرنا چاہوں گا کہ پاکستان نوٹ اونلی کیپٹلائز دس اپرچونٹی بٹ آلسو ایگزیکیوٹڈ اٹ ان اے ویری سکسیسفل وے. ایگزیکٹلی, بالکل صحیح بات آپ نے فرمایا کہ آپ دیکھیں کہ یہ جب سے ریولوشن آیا تھا ایران میں, اس کے بعد سے پاکستان کے کوئی تعلقات اتنے اچھے تو نہیں رہے تھے ایران سے. لیکن پاکستان ہیز بین ویری کیئرفل ان ڈیلنگ ود ایران. پاکستان نے کبھی, حالانکہ ان کی طرف سے زیادتیاں ہوتی رہی ہیں,
पाकिस्तान के वो उनकी टेरिटरी इस्तेमाल होती रही है पाकिस्तान के खिलाफ. India has been enjoying better relations with Iran than us, but we remained very सर clear. इसमें मैं खास तौर पे अगर जिक्र अगर आप कर सकते हो तो वो चाबहार पोर्ट का, जहां से एक मतलब एक इंटेलिजेंस का पूरा नेटवर्क ऑपरेट कर रहा था, और वो भी तो पाकिस्तान के खिलाफ था, उसके बारे में सर. That's what मैं आपको कह रहा हूँ कि आप देखें वो चाबहार वाला जो इन्होंने क्या कहते हैं दी हुई थी, ये क्या कहते हैं चाबहार पोर्ट जो इनको दी हुई थी इंडियंस को, उस पे बर्थ एक दो बर्थ जो है वो चाइना की है, एक बर्थ इनकी है, और उनको पूरी एक्सेस थी ट्रेड के बहाने. दे वर डूइंग एवरीथिंग टेररिज्म पाकिस्तान के अंदर. तो इसलिए आप खुद अंदाजा लगा लें कि वो जो टेररिस्ट एक्टिविटीज थी उसमें किसी हद तक ईरानियंस की विल शामिल थी. तो पाकिस्तान के ताल्लुकात ठीक नहीं थे, लेकिन इट ऑल हैपेंड ऑल ऑफ अ सडन. अल्लाह मियां ने जब करवाना होता है दुश्मनों से गलती करवा देता है. तो इंडिया से ऐसी गलती करवाई कि इंडिया जाके इजराइल की गोद में बैठ गया, और जो कि ईरान को अच्छा नहीं लगा. ईरान ने किसी सूरत में भी उसको पसंद नहीं करना था. तो आप उसके पास फिर अब पाकिस्तान को इस चीज का पता था, तो पाकिस्तान ने उसको सही तरीके से कैपिटलाइज किया. और पिछले साल जो जंग हुई 12 डेज की ईरान और इजराइल के दरमियान, उसमें पाकिस्तान ने अपना रोल बहुत अच्छा प्ले किया और उनको पूरी डिप्लोमेटिक सपोर्ट दी, और बाकी भी जो हम व्हाटएवर मटेरियल सपोर्ट दे सकते थे, मिलिट्री सपोर्ट दे सकते थे, दी. और जो ईरान ने एक्नॉलेज की, और जिसके बाद फिर हमारे पूरे जो ताल्लुकात थे डिप्लोमेटिकली ईरान के साथ बहुत बेहतर हो गए. और वो एक टर्निंग पॉइंट था. उस टर्निंग पॉइंट के वजह से हमारी एक्सेप्टेबिलिटी ईरान को बहुत ज्यादा थी. दूसरी चीज ये थी कि अमेरिकन के पास भी कोई और चॉइस नहीं था. अमेरिकन किसको कहते कि वो जाएं जी हमारी करवाएं, एक वो मेडिएशन करवाएं. खित्ते में कोई भी नहीं था. सऊदी अरब भी जो उनका स्ट्रॉन्गेस्ट अलाय है वो भी नहीं कर सकता ज्यादा, क्योंकि सऊदी अरब डजंट हैव अ गुड रिलेशन विद ईरान. ये तो थ्रू पाकिस्तान ही देवर negotiating with the Iran. So the only choice was Pakistan. So पिछले साल की जो जंग पाकिस्तान इंडिया की हुई है 6 से 10 मई के दरमियान, उसमें जो इंडिया का बिहेवियर रहा, उनको प्रैक्टिकली डिफीट भी हुई है. और फिर उसके बाद जो इंडिया और अमेरिका के ताल्लुकात डिटोरिएट हुए हैं, उस पे इंडिया को किसी तरीके से नहीं कहा जा सकता था कि वो आगे नेगोशिएट. सर कर्नल साहब, यस, मैं आपके साथ कंटिन्यू करूंगा. क्या मैं थोड़ी देर के लिए सर जी.आर. बलोच साहब को एक क्वेश्चन जो कि मेरे सामने अपीयर होता है. बलोच साहब, पाकिस्तान ने एक बड़ी मीडिएशन की सक्सेसफुली. ईरान वही ईरान जो एक वक्त था डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान के उस तरह से क्लोज नहीं था, लेकिन आज वो तो शक्कर पाकिस्तान और सब कुछ कह भी रहा है. ईरानियंस को एक बहुत सी एक अपने दिमाग में ये भी थी कि वो हमेशा समझते थे कि हम शायद पाकिस्तान से एटलीस्ट बहुत जो है वो सोशली और मॉरली कोई बहुत आगे हैं. बट एनीवे, अल्लाह ताला ने पाकिस्तान पे रहमत की. ईरान इज़ आवर ब्रदर, वी आर हेडिंग टुवर्ड्स दैट. सर डिस्प्यूट ख़त्म हो रहे हैं दुनिया में. चलें, इतना बड़ा डिस्प्यूट ख़त्म हो गया. मैं इस डिस्प्यूट को डिप्लोमेटिकली अगर देखूँ तो हाउ डू यू फील कि इज देयर एनी टाइम कमिंग व्हेन वी कैन सेटल द डिस्प्यूट ऑफ कश्मीर विद इंडिया? अगर वाकई ऐसा हो रहा है, दुनिया के डिस्प्यूट्स ख़त्म हो रहे हैं, तो वो यानी मिडिल ईस्ट डिस्प्यूट ख़त्म हो सकता है, तो कश्मीर का डिस्प्यूट तो उससे बहुत बेहतर तरीके से हल हो सकता है. देखिए, कश्मीर के मुतालिक मेरे कमेंट्स ये हैं कि अब वो जिस तरह चाइनीज़ ने हमें कहा था कि इट इज़ ए यस, उसूली तौर पे कश्मीर. आवाज नहीं आ रही आपको मेरी आवाज? कैन यू हियर मी आमिर साहब? यस, आई कैन हियर यू, इट्स नो प्रॉब्लम. अच्छा, देखिए, मेरे ख्याल में कश्मीर हमारी तारीख का हमारा जुज है, पार्टीशन का, कोई शक नहीं इसमें. इट हैज टू बी सेटल्ड. फिर वो इंश्राइंड है यूएन के सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशन 1 नहीं 17 दफा, और सबसे पुराना डिस्प्यूट है जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के एजेंडा के ऊपर है. फिर मैं इसको सिर्फ पाकिस्तान और इंडिया की बात नहीं समझता, इसको मैं लोगों को, चाहे उनकी तादाद 8 मिलियन है, 10 मिलियन है, जो भी है, ये उनकी खुद मुख्तारी के एक्सरसाइज, जो हक के
خود مختاری کو ایکسرسائز کرنے کی کا کوشچن ہے. دے ہیو ٹو بی گیون دس رائٹ. جب سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جب ڈی کولونائزیشن شروع ہوئی ہے, جب پاکستان بنا ہے, ہندوستان بنا ہے, تو why and they were given under the UN Security Council resolution this right to say where they want to go, and this was necessitated because انڈیا نے اس وقت بھی ایگزیکٹلی یہی اگریشن کیا تھا کہ اپنے ٹروپس بھیج کے اس کو اکوپائی کر لیا تھا. تو اب یہ ہے کہ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ یس اٹس اے پینڈنگ ریزولوشن جو لازمی امپلیمنٹ ہوگا ون ڈے. It is a issue of self-determination. سر جی آر بلوچ صاحب, اس میں میں جو میرے کوشچن کا ایک پارٹ ہے, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں ایڈ کر دوں. سر جیسے ٹرمپ کہتے ہیں کہ میں دنیا سے جھگڑے ختم کرنا چاہ رہا ہوں یا کر رہا ہوں, یا میں نے بہت سی وارز رکوا دی ہیں, وہ تو کریڈٹ لیتے ہیں کہ 9 مئی 10 مئی کی بھی جو وار ایک پاکستان اور انڈیا کے درمیان تھی اس کا بھی کریڈٹ لیتے ہیں. اوکے, نو پرابلم. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ڈپلومیٹیکلی ہی ول اسٹیپ ان سم ڈے ٹو سالو دس میٹر, اسپیشلی دس ڈسپیوٹ بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان؟ نہیں, دیکھیے میں تھوڑا سا ایک اور ڈائمنشن, چونکہ بحث تھوڑی اکیڈمک ہو گئی ہے. دیکھیے اس وقت اس کشمیر ایشو کی 4 جو ہیں وہ 4 فریق ہیں, 4 فریق ہیں. کون کون آپ پوچھئے؟ پاکستان, انڈیا, کشمیری لوگ اور سب سے اہم چائنا. So it is not now a only bilateral issue. It's an issue which involves these 4 parties. تو پہلے تو ہمیں کوشش یہ کرنی ہوگی کہ کس طرح سے یہ چاروں جو فریقین ہیں ان کے درمیان کیسے گفتگو ہو. پھر آپ کو وقت کا انتظار, اگر آپ مجھ سے فیوچر کی بات کر رہے ہیں تو میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنس اینڈ ملٹری افیئرس, آپ کو وہ انتظار کرنا پڑے گا جب آپ کا بیلنس آف پاور, جو کہ ہو رہا ہے الحمدللہ, یو ہیو ایمرج ایز اے مڈل پاور آفٹر سکسیسفل معرکہ حق. گلوان صاحب, آپ نے جو چائنا کا ذکر کیا وہ کیا گلوان ویلی کے حوالے سے کر رہے ہیں؟ جی, پورا لداخ, ناٹ اونلی گلوان ویلی, وہ تو مینیفیسٹیشن تھا ملیٹریلی. پورا لداخ جو ہے اور پورا جو تبت کا جو ایریا ہے, اور اس طرف لداخ میں اب چائنا نے بہت سارے وہ علاقے جو کہ انڈیا کے قبضے میں ہیں, جو کہ ہونے چاہیے چائنیز تبت کا حصہ, ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے. تو ان کو اپنے میپ میں انہوں نے چائنیز نام جو ان کے ہسٹوریکل ہے وہ دیے. دیکھیے اس میں ریزن ہے, اٹس ناٹ اباؤٹ لو آف اے اینڈ ہیٹریڈ آف انڈیا, نو اٹس ناٹ دیٹ. بیسیکلی یہ جو northern areas in Ladakh and all those people, جو border ہے between India and China, it was never decided. جب برٹشرز نے ظالمانہ میکموہن لائن, جس کا شاید آپ نہیں, یہ بہت ضروری ہے, یہ بہت ضروری ہے پوائنٹ جو کہ ہمارے بچے سن رہے ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے. برٹش نے خون 3 اوپیم وارز لڑی, اس لیے لڑی کہ چائنا کی قوم کو اوپیم کی ایڈکشن میں ڈالا جائے. اسی وجہ سے جا کے ہانگ کانگ پہ قبضہ کیا تاکہ وہ اپنی اس غیر اخلاقی غیر قانونی کاروبار کو جاری رکھ سکے. تو چائنا اور برٹش انڈیا کا بارڈر کبھی ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوا تھا, اینڈ دیٹ از دا ہول پوائنٹ آف دا چائنیز. تو یہ بہت بڑے بڑے فیصلے ہیں جو تاریخ کے انتظار میں ہیں کہ کب وقت آئے گا, لیکن اس کے لیے آپ کو لمبا انتظار کرنا پڑے گا. آج کل کی بات نہیں ہے, ٹرمپ کی بات نہیں ہے, ٹرمپ سے آنے والے یا اس کے آنے والے. بٹ وی ہیو ٹو بی پاورفل. وی کی ناٹ ڈیپینڈ آن پریزیڈنٹ آف USA ٹو کم اینڈ ہیلپ کشمیر liberate, no, to liberate Kashmir. No, from the occupation of India. It will be the power of the people of Kashmir on both the sides, and Pakistan and the regional actors. تو آپ کے سوال کا جواب مختصر کرتا ہوں, جب یہ چاروں بیلنس آف پاور بنے گا, کنفلوئنس آف فورسز کا امتزاج ہوگا, جو کہ ہوگا انشاءاللہ تاریخ میں, تو آپ کشمیر کو آزاد دیکھیں گے انشاءاللہ.
सो बलोच साहब, आपने बड़ा एक कॉम्प्रिहेंसिव सा एक ओवरव्यू दिया और उसमें हिस्टोरिकल फैक्ट्स को ख़ास तौर पे आपने जैसे हाईलाइट किया. हमारे बहुत सारे जो नई नस्ल है उसको इसके बारे में नहीं पता, एंड स्पेशली दैट अनआइडेंटिफाइड एरिया. और हिस्ट्री यही कहती है कि उस पर किस मुल्क ने किस मुल्क की लैंड पे कब्जा किया था. Here we have to go for a short break. हमारा प्रोग्राम डिप्लोमेटिक इकोनॉमी एंड आवर वेरी वैल्यूएबल पैनलिस्ट. We will be right back.